مشت بیزم برف شا پکے نسیم صبح ہر دم اے چار اگر عیسیٰ نفس اے مون سے بیمار غم اے قاصد پر خندہ پہ تجھ کو اسی گل کی قسم ان التیاری حسبا یومن الى ارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہ النبی المحترم تاجدار حرم نگاہ کرم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے ہم یہ بے قسم کیا کہے گا جہاں